بھی سن لے، ڈرتے نہیں ہیں ہم، مرنا مرنا تو ہے ہی ہے نا، آج مرے نا کل مرے ہیں پرسوں ابھی مرے ان کی گولی سے مار جائیں گے، مرنا تو ہے ہی ہے۔ ہمیں غلام رکھا ہوا ہے، 72 سال سے ہم غلام ہیں، ادھر بھی غلام ہیں ادھر بھی غلام ہیں، ٹھیک ہے، ہم اپنی آزادی کے لیے نکلے ہیں، ہم خود مختاری کے لیے نکلے ہیں، ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں، ہمیں آزاد کرو جی، ہماری مجاہد فورس واپس کرو، ٹھیک ہے، ہماری جو مجاہد فورس پاکستان کے پاس ہے وہ ہمیں واپس کرو، ہم اپنی اس پہ کشمیر پہ خود حکومت کریں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہندوستان کی نہ پاکستان کی۔ ہماری جو اسمبلی ہے اس کو انصاف اسمبلی بنایا جائے، اس کو بااختیار کیا جائے تاکہ ہماری اسمبلی ہمارے لیے اپنے فیصلے خود کر سکے، کیونکہ جب تک مظفر آباد کی آزادی نہیں ملتی تب تک ہم بھارتی مقبوضہ کشمیر کی آزادی نہیں لے سکتے، اس لیے ہم پہلے مظفر آباد کی آزادی کے لیے یہاں پہ آئے اور اس کے بعد بھارتی مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں۔ وادی نیلم کو اس وقت انہوں نے آگ میں ڈالا ہوا ہے، لوگ مر رہے ہیں، معذور ہو رہے ہیں، اس طرف بھی اس طرف بھی، یہ کیا تماشا ہے؟ یہ اسٹوڈنٹ جو ہیں انہوں نے کشمیر کاز کو، کشمیر کاز کو زندہ رکھا ہے، ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم بااختیار ہوں، ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں۔